أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دیکھیں سوال میں یہ وہی ہیں 500 یونٹ اوپننگ میں تھے ٹھیک ہے جو کہ 80% کمپلیٹ تھے اور اس پہ کاسٹ آئی تھی 3850 اور یہ نئی کاسٹ ہم نے انکر کی ہے 34700 45000 اور 40500 یہ تینوں کاسٹ ہم نے نئی انکر کی ہے نومبر میں اور اکتوبر میں ہم نے جو کاسٹ لگائی تھی 3850 وہ 500 یونٹس پہ لگائی تھی اس میں سے 80% کمپلیٹ کر لیے تھے تو 400 یونٹ تیار کر لیے تھے 100 یونٹ اس دفعہ ہم تیار کریں گے ٹھیک ہے نا اس کے لیے ہم نے یہ کاسٹ لگائی 34700 45000 40500 100 یونٹس کے وہ کمپلیٹ کریں گے اور فردر نئے یونٹ بنائیں گے تو دیکھتے ہیں 11000 ہم نے یونٹس بنائے تو اس میں 500 پرانے نکال دیں 10500 اس میں یاد رکھیے بالکل نئے یونٹ ہیں 500 اس لیے نکال دیے 500 میں سے 400 تو کمپلیٹ تھے اور 100 جو ہیں ان کا بھی تعلق پچھلے مہینے سے ہے اکتوبر سے اسی ان کو نکال دیا ٹھیک ہے تو 10500 ہمارے یونٹس کمپلیٹ ہوئے ہیں پھر یہ کہہ رہے ہیں 500 یونٹ اس دفعہ بھی کلوزنگ میں ہیں جو دسمبر میں جائیں گے وہ مٹیریل کے حساب سے تو کمپلیٹ ہو گئے ہیں 40% کام کر لیا ہے اس میں ہم نے کر لیا ہے یعنی 60% باقی ہے لیبر اور فیکٹری اوور ہیڈس پہ تو یہ بھی کمپلیٹ ہو جاتے 500 اگر ہم کر لیتے لیکن نہیں کر سکے یا جا کے دسمبر میں ہوں گے اب دیکھیں ہم نے آپ کو بتایا تھا ہم نے ریٹ نکالتے وقت کیا کرتے ہیں ہم ریٹ نکالتے وقت ای پی ایس کا نیچے کی اماؤنٹ نیچے کے یونٹس اٹھا لیتے ہیں یا یونٹس 11100 ہیں 10800 ہیں اور یہ 10800 یہ ہم نے آپ کو بتا دیا تھا اب دیکھیں ریٹ جب ہم نے نکالا تو ہم نے کس طرح سے نکالا یہ بھی ابھی سمجھ میں آ گیا تھا 11.5 اب ٹوٹل کاسٹ نکالیں گے دیکھیں گے کہ ہمارے پاس جو 500 یونٹ کی کاسٹ ہے وہ 3850 ہے یہ 500 میں سے 400 یونٹ کمپلیٹ ہیں 400 یونٹ کی کاسٹ 3850 ہے 400 کی نا جو سوال میں دیا ہوا ہے دیکھیں یہ دیا ہوا ہے سوال میں 3850 اور یہ 500 یونٹس اب اس میں ہم نے 100 یونٹس پہ مزید کام کیا ہے اس کی 100 یونٹس دیکھیں جو ہم نے کام کیا تو 80% کر چکے تھے 400 یونٹ پہ 3850 لگا چکے ہیں جو ہم نے کام کیا وہ 20% ہے یعنی 100 یونٹ پہ کام کیا 3 روپے 13 پیسے کے حساب سے 100 یونٹ پہ کام کیا 4 روپے 17 پیسے کے حساب سے اور 100 یونٹ پہ کام کیا 3 روپے 75 کے حساب سے 20% اس لیے کہہ رہے ہیں 80% میں نے کمپلیٹ کر لیا تھا تو یہ آنسر آ گیا ہمارا اوپننگ کاسٹ کتنی آ گئی 4955 یہ آ گئی اور پلس آپ کو یاد ہوگا 3850 ہماری پرانی کاسٹ ہے جو کہ 400 یونٹ کی ہے تو اس طرح سے ہم دیکھیں 3850 پلس کیا نام ہے 4955 یہ ٹوٹل کاسٹ ہے ہمارے اوپننگ یونٹس کی جو کہ ہمیں اوپننگ میں 500 یونٹس دکھا رہے ہیں ہم اب آتے ہیں جو فریش یونٹس بنائے 10500 اس کے ہم نے بتایا کہ 11.5 کے حساب سے ہم نے نکالا کہ وہ 116025 روپے بنی تو کیا ہوا ہم نے دیکھا ہم نے سمجھ میں آ گیا ہمارے کہ ہمارے 4955 جو پلس یہ اور پلس کیا نام ہے یہ 3850 یہ ہمارے ٹوٹل کاسٹ بنی اس کے علاوہ آپ دیکھیں ہماری اینڈنگ انوینٹری بھی ہے اینڈنگ انوینٹری ہماری یہ ہے کہ ہم نے آخری انوینٹری پہ کام کیا مٹیریل ہم نے پورا لگایا اس لیے ہم نے پورا 100% لیا 500 × 313 یہ آ گیا اور یہ ہم نے 40% لگایا تو ہم نے 40% رکھا تو یہ آ گیا ہے یہ اگلے مہینے دسمبر میں جائے گی ٹھیک ہے تھینک یو ویری مچ